कम नहीं पढ़ता। खुद अपना वाकया सुनाया, कहा मेरा सीनियरिटी का मसला था, यानी मुझे तरक्की करनी थी। जो मेरा मद्दे मुकाबिल था उसका उसका हक भी नहीं बनता था, पर उसकी सिफारिश बहुत ताकतवर थी। जो बड़े थे सारे उसी के साथ थे और उसकी सिफारिशें बहुत ताकतवर थी। हेड ऑफ डिपार्टमेंट मुझे बनना चाहिए था, बायोकेमिस्ट्री का। बनने का इरादा उसी का था और सब कहते थे वही बनेगा, क्योंकि उसकी सिफारिश बहुत ताकतवर एक नहीं, हत्ता कि जिन्होंने ये ओहदा और शोबा देना था वो भी सारे उसी के साथ थे, उसी के साथ। तो कहने लगे कि मैं जहन में परेशान था। कहा मुझे अपने शेख जिन्होंने मुझे इजाजत दी थी, कहा मैं उनकी इजाजत से मैंने पढ़ना शुरू किया। यानी पढ़ता था, अब मैंने इस मकसद के लिए पढ़ना शुरू किया। कहा मैं पढ़ना शुरू किया और मैंने इसको ज्यादा पढ़ना शुरू कर दिया। ज्यादा पढ़ते पढ़ते कहा एक दफा बाहर बहुत रात देर में मेरा दरवाजा किसी ने खटखटाया और बाहर आवाज आ रही थी कि एक बंदा नहीं, कुछ चंद अफराद हैं जो आपस में बातें कर रहे हैं। मैं परेशान हुआ कि इतनी देर रात में किसने दरवाजा खटखटाया। तो बाहर से मेरी शनासा आवाजें आई, जो मेरे कॉलेज के प्रोफेसर थे और शोबों के, वो आवाजें आई। तो कहा कि मैंने दरवाजा खोला तो बड़ी इत्तेफाक से मिले और कहा मुबारक हो, आपकी ये लेटर आया है और बाई डॉक नहीं आया, एक खास खसूसी गाड़ी में लाया गया और कहा ये लेटर है। सुबह आपने अपनी कुर्सी पे नहीं बैठना, आपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट उस शोबे के बहैसियत सरबराह बैठना है और हमें हुक्म है जाके ये खत, ये लेटर उसे पहुंचाओ, हम आपके पास पहुंचाने आए हैं। कहा मैं वो खत देखूं। तो मैंने उनसे पूछा कि वो दोस्त, कहा उसकी सारी सिफारिशें नाकाम हो गईं, वहां एक बंदा बैठा था वो अड़ गया। उसने कहा हक इसका है, इसका नहीं है। उसने कहा सिफारिशें हैं। उसने कहा मैं अपनी नौकरी दौ पे लगाता हूं, हैं तो हैं, हक वाले को हक दिला के रहूंगा। कहा उसकी नौकरी उसने अपनी दौ पे लगा दी, देखें क्या होता है। आपका उसने लेटर निकाल दिया, आप सुबह जाएं। कहा कि मैंने उनसे कहा कि बैठे खाना पीना, कहा नहीं हम आपको देने आए हैं। कहा कि मेरे आंसू निकल गए और कुछ आंसू उस कागज पे गिरे। तो मैं खत सुबह मैं लाया और सुबह गया तो मेरी कुर्सी इंतजार कर रही थी। कहा मैं जब कुर्सी पे बैठा तो मुझे महसूस हुआ कि मेरी आंखों के सामने हिजबुल बहार के पहले जो अस्माए हुस्न है वह लिखे हुए हैं और चमक रहे हैं, और हिजबुल बहार का सारा लफ्ज हर्फ बोल बोल के कह रहा है हमसे दोस्ती और जवाल, हमसे दोस्ती और जवाल ना। जो हमसे दोस्ती करता है उरूज उसी के साथ होता है। जो हमसे दोस्ती करता है उरूज उसी के साथ होता है। उरूज उसी के साथ होता है। ये मुझे डॉक्टर साहब ने खुद अपना वाकया सुनाया। एक और भी सुन ले। जिंदगी गुजरी है सारी इसी काम में। सारी जिंदगी गुजरी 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 गुजरी
اور گزر گئی. چلو میری ان باتوں سے نفع تو کسی کو ہوگا نہیں ہوگا؟ ہوگا نا انشاءاللہ. انسانیت کو، امت کو نفع ہوگا اگر میرا جذبہ سچا ہوا. اللہ میرے جذبے سچے کرتا انشاءاللہ. میرے ایک استاد تھے عبد الجلیل صاحب، پروفیسر عبد الجلیل صاحب ان کا نام تھا. والی بال کے بہت بڑے کھلاڑی تھے اور اپنے دور کے بہت نامور آدمی تھے، دراز قد تھے، حافظ بھی تھے، اور ہر سال بڑھاپے میں مصلی بھی سناتے تھے. بڑھاپے میں، یعنی بڑھاپے سے مراد یوں کہوں کہ جس سال میں وہ ریٹائرڈ ہوئے، ظاہر 60 سال، تو انہوں نے مصلی سنائے. میں نے ان کا قرآن بھی سنا تھا، بہت اچھا پڑھتے تھے. میرے والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا استاد اور مرشد کی خدمت کیے بغیر کام نہیں بنے گا. تو میں ان کے گھر میں جا کے گھڑے بھرتا تھا، جھاڑو دیتا تھا، صفائیاں کرتا تھا، ان کی خدمت کی کوشش کرتا تھا. جاتا تھا کالج ٹائم کے بعد، کالج کے وقت کے بعد دعائیں دیتے تھے، خوش ہوتے تھے. ایک دفعہ میں گیا، ان کے پہلے پیریڈ ہی ہوتے تھے، سینئر تھے وہ، پڑھا کے پھر چلے جاتے تھے. ان کے پیریڈ پہلے ہوتے تھے ہر کلاس کے، پڑھا کے چلے جاتے. میں گیا، پریشان بیٹھے. میں کہ سر آپ پریشان ہیں، خیریت تو ہے؟ کہنے لگا کہ بڑے بیٹے کا رشتہ کیا تھا اور فلاں قریبی عزیز کے گھر، تو انہوں نے رشتے کا انکار کر دیا، اور میں اپنوں سے دور نہیں ہونا چاہتا، تو میں چاہتا ہوں کہ وہ میرے قریب رہیں. رشتہ توڑ دیا انہوں نے. انہیں کوئی زیادہ دولت مند رشتہ مل گیا، میں دولت مند نہیں ہوں، تو رشتہ توڑ دیا. مجھ سے کہنے لگے تو طویل دھاگے پھونکا پھاکی کرتا ہے، کوئی بتا تو. ایسے لفظ کا طویل دھاگے پھونکا پھاکی کرتا ہے، تو بتا تیرا شوق ہے. میں نے کہا سر آپ نا حزب البحر پڑھیں، آتی ہے آپ کو؟ کہا آتی نہیں، میرے والد پڑھتے تھے، میرے چچا پڑھتے تھے، فلاں فلاں پڑھتے تھے، میرے گھر ہے، دیکھ کے پڑھ لوں گا. کتنی پڑھنی ہے؟ میں نے کہا جتنی میں آپ کا کام ہو جائے، جتنی میں آپ کا کام ہو جائے. ارے ٹھیک ہے. کہنے لگا رشتہ ہو جائے گا انشاءاللہ. مجھے یقین تھا. کیسے؟ خدا کے آپ سے منت کریں گے، آپ سے کہیں گے رشتہ جوڑیں گے. ہاں کہا بس میں یہی چاہتا ہوں اپنوں سے نہ چھوٹے، اپنوں سے نہ ٹوٹوں، اور یہ صلہ رحمی کا سلسلہ جاری رہے، ناتا نہ ٹوٹے. کہنے لگے کہ میں نے انہیں عرض کر دیا، خیر میں جو خدمت ٹوٹی پوٹی تھی کر کے چلا آیا. دوسرے دن گیا خدمت کرنے کے لیے، تو فرمانے لگے میں پڑھ رہا ہوں اور مجھے یاد بھی ہو گئی ہے، میں حافظ ہوں، اور گھر میں اس کے زندگی بھر تذکرے سنے تھے بڑوں سے، اور مجھے بھی یقین ہے کہ اس کے ذریعے سے کام ہوگا، مجھے بھی یقین. بس یہ اچھا چند دن ہوئے، تذکرہ بھول گئے، بات ہی بھول گئے، خدمت کی گیا. بعض اوقات کوئی دن میری خدمت کا چوک بھی جاتا تھا، مجھے جلدی واپس آنا ہوتا تھا، والدین کی خدمت کا کوئی سلسلہ ہوتا تھا. تو خیر ایک دن مجھے کالج میں ہی یاد ہے، مجھے کرسیاں باہر پڑی تھیں، دھوپ میں، سردیاں تھیں، تو مجھ سے دور سے آواز دی طارق
تو میں گئے اور کھڑے ہو گئے اور میرا ماتھا چوما، اور ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ان کی آنکھوں میں نمناکی آنسو ہیں، گرے نہیں۔ کہنے لگے بیٹا میرا کام ہو گیا۔ کہنے لگے وہ ایسے بے تاب ہو کے آئے، ندامت اور شرمندگی بھی تھی، اور کہنے لگے بس ہمارے فلاں بندے نے ہمیں آپ کے بارے میں بہکا دیا تھا، اور بس ہمارے اندر ندامت ہے۔